رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا جو من اراد جو اس بات کا ارادہ کرتا ہے کہ میں اللہ عز الجلال کی دی ہوئی نعمت ایمان کی لذت کو حاصل کروں فلیحب المرء لا يحبه الا للہ اسے چاہیے کہ محبت کرے تو اللہ کی رضا کے لیے کرے اس محبت کا تقاضا کیا ہے اس کے چار تقاضے کبھی نہ بھولے پہلا تقاضا یہ ہے ہر وقت خیر پسند کرے اپنے مومن کے لیے جس سے محبت ہے اس کے لیے دعا کرے اس کی خوشی میں اور اس کی غمی میں شریک ہو اور چوتھی بات اگر اس میں کمی کوتاہی ہے تو اس کو ادب سے احترام سے اخلاق سے نرمی سے سیدھا کرنے کی کوشش میں بخل نہ کرے اور اگر اس کی نیکی ہے تو اس نیکی کو خود اختیار کرنے والا بنے اگر کمی کوتاہی ہے تو اس کو درست کرنے میں کوئی بخل نہ کرے اللہ عز وجل ان ساری باتوں کو ہمیں بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے